ونبينا الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ عزوجل کراچی کے ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر موجود ہیں اور تقریباً 16 اسلامی بھائیوں کا ہمارا ایک قافلہ سوئے بغداد روانہ ہو رہا ہے دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران مولانا حاجی عمران بھی ہمارے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ اس قافلے کو UAE کے ایئرپورٹ پر مزید کچھ لوگ جوائن کریں گے جو پاکستان کے دیگر شہروں سے دبئی پہنچ رہے ہیں اور عرب امارات میں رہنے والے بھی کچھ عاشقان رسول ہیں اور بھی قیدر بلا کے بالکل جرمنی سے لوگ بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں. تقریباً 26 سے 28 عاشقان رسول کا یہ قافلہ ہوگا اور بے شک پھر انشاءاللہ جب بغداد پہنچ جائیں گے تو دنیا بھر کے عاشقان رسول سے ملاقاتوں کا سلسلہ رہے گا. ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں عاشقان رسول دنیا کے مختلف ممالک سے بغداد معلّہ پہنچ رہے ہیں اور سبحان اللہ اس سفر میں جہاں مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجل کریم کی بارگاہ میں نجف اشرف میں حاضری کا شرف ملے گا, انشاءاللہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کربلا معلّہ میں حاضری کا شرف ملے گا اور پھر انشاءاللہ ایران پیر شیخ عبدالقادر جیلانی اردو غوث اعظم اور پھر بڑے بڑے اولیاء کرام. سبحان اللہ ایک بہت طویل فہرست ہے عراق مقدس میں وزارت اولیاء کی. اس سفر میں بہت ساری نیتیں ہیں لیکن پہلی نیت تو یہی ہے کہ مقدس بستیوں کی بارگاہ میں حاضری دی جائے, ان کا فیضان حاصل کیا جائے. ہم مدنی چینل کے لیے بھی انشاءاللہ کچھ ریکارڈنگ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تاکہ ان مزارات پر جا کر ان کی سیرت کے بارے میں آپ کو بتایا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ دنیا بھر کے عاشقان رسول سے ملاقات, نیکی کی دعوت اور بالخصوص انشاءاللہ اس سفر میں ہمارے دکھیارے فلسطین کے مسلمانوں کے لیے انشاءاللہ اجتماعی دعائیں بھی ہم کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ پاکستان کے جو حالات ہیں پاکستان کے مسلمانوں کے لیے بھی ساری دنیا کے عاشقان رسول کی دعا کریں گے. ہم آپ کے لیے دعا کریں گے, آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور مدنی چینل کے ناظرین اور ہمارے سوشل میڈیا کے ناظرین ہم بہت قریب بھی پہنچ گئے ہیں جو ہمارے فلسطین کے مسلم مسلمانوں کی ہیلپ کے لیے انشاءاللہ ہم قریب اس کے لیے بھی ایک اناؤنسمنٹ ہم کرنے والے ہیں. وہ بھی آپ ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس وغیرہ کو فالو رکھیے گا. اللہ کریم اس سفر کو اپنے دربار میں قبول فرمائے. عارف بھائی جی ہمیں چھوڑنے ایئرپورٹ آئے ہیں تو میں چاہوں گا کہ ایک دو اشعار منقبت ہو سے بات کریں. انشاءاللہ جیسے کو بندہ اوسیا انشاءاللہ وہاں پہنچ کر بھی آپ کو مناظر دکھاتے رہیں گے براہ راست میں انشاءاللہ اپنے فیس بک پیج کے ذریعے اور انشاءاللہ ان قریب مدنی چینل پر بھی پروگرامز آپ دیکھ سکیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ہم رب کریم سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ خیر و عافیت کے ساتھ ہمیں یہ سفر کرنا نصیب فرمائے, ہمارے وطن کی ہمارے گھر والوں کی سب جان و مال کی رب کریم حفاظت فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.